आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक पहुँच सके। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, ये मेरे लिए बहुत अहम है। एक छोटा सा 1 सेकंड का काम है, लेकिन मेरे लिए ये बहुत चीज़ अहम है। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, अल्लाह आपको जज़ाए खैर देगा इस बारे में भी, और ये सदका जारिया भी है किसी की हेल्प करना। तो प्लीज अब प्रोग्राम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको तारुफ करवाऊं आज हमारा मौजू क्या है। आज हमारा मौजू जो है वो काफी खास भी है, इंटरेस्टिंग भी है। इंटरेस्टिंग इसलिए कि इस चीज में हर बंदे की जो है वो दिलचस्पी होती है, और वो है हमारा टॉपिक आज का मोबाइल के बारे में, इंटरनेट के बारे में, सोशल मीडिया के बारे में। नाज़रीन, मोबाइल जो है ये एक बहुत बड़ी इजाद इस किस्म की है कि वो हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। बहुत ज्यादा फायदेमंद इसलिए है कि इसने हमारे जो दूर के हैं, हमारे प्यारे जो हमारे मुल्क से बाहर हैं, हमारे अपने, उनके हमें बहुत करीब कर दिया है। हत्ता कि इस कदर करीब कर दिया है कि हम उन्हें देखकर वीडियो कॉल पर हम उनसे बात कर सकते हैं, उनको देख सकते हैं। वो वाले जो बाहर होते थे और अपने पीछे से उनके बेटा हुआ है, बेटी हुई है, और वो 3-3, 4-4 साल बाद जब वापस आते थे उनको पता नहीं होता था उनका बच्चा किस तरह का है। तो अब तो ये फासले जो हैं वो बहुत कम हो गए हैं, और बहुत सी सहूलियात जो हैं वो इंसान ने आजाद कर ली हैं अल्लाह के हुक्म से। लेकिन हमने ये देखना है, जहां हमें इतने फायदे हुए हैं वो हमें मोबाइल के नुकसानात क्या हुए हैं। नाज़रीन, अगर मोबाइल में से हमें 50% फवायद हासिल हुए हैं तो 50% नुकसानात भी हैं। बल्कि कहना ये चाहिए कि तकरीबन 60 या 70% इसके नुकसानात हैं। इसके नुकसानात थे नहीं, हमने बना लिए हैं। यानी कि आपको पता है कि बुराई जो है, आप हिसाब लगाने की जिस तरह से हम जरखेज मिट्टी में किसी बीज को बो देते हैं और उसकी ग्रोथ तेजी से होती है, उसको अच्छा पानी, अच्छा माहौल भी असर आए तो वो खूब फलता फूलता है। इसी तरह से हमारे माशरे में और आज के मुसलमान के हवाले से अगर कोई बुराई की बात आप करते हैं, कोई बुराई है, तो वो इस बीज की तरह ही फलती फूलती है। बहुत तेजी के साथ बुराई जो है वो लोग अपनाते हैं और नेगेटिव की तरफ, मुसलमान खासकर, क्योंकि मेरा टॉपिक तो मुसलमान है, क्योंकि हम मुसलमान हैं, हमने अपनी बुराइयां और अच्छाइयां देखनी है। हमने ये नहीं देखना कि गैर मुस्लिम क्या कर रहे हैं। ना उनका खुदा पर यकीन है, ना वो खुदा को मानते हैं, और ना इन चीजों के उनको नुकसानात नजर आते हैं। लेकिन हमने तो ये देखना है कि एज अ मुसलमान हमें इस चीज का अगर फायदा है तो नुकसान कितना है। नुकसान हमने पहले देखना है, जो हमारे इस्लाम को नुकसान है, जो हमारे ईमान को नुकसान हो रहा है। तो नाज़रीन, मेरे कहने का मकसद ये है कि बुराई जो है वो तेजी से फैलती है। जहां मोबाइल ने हमें बहुत सारी सहूलतें दी हैं, उसके साथ साथ हमारे मोबाइल के साथ जो मसाइल हैं वो भी बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं। मोबाइल के साथ जराइम बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं, मोबाइल के साथ बुराइयां बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, मोबाइल के साथ फाशी और ज़िना बहुत आम हो गया है। मोबाइल के साथ इंटरनेट के जरिए जो लड़के लड़कियों की दोस्तियां हैं और जो बातें करना और चैट करना, अब तो इससे भी आगे के काम होते हैं। तो ये तमाम चीजें हमारी माशरे को नुकसान पहुंचा रही हैं, हमारे इस्लाम को नुकसान पहुंचा रही हैं, और हमें, हमारे लिए ये बिल्कुल भी फायदेमंद चीजें नहीं है। हमारा ईमान जो है वो बहुत ज्यादा कमजोर होने लग गया है। मोबाइल जो है वो इस चीज किस्म की चीज है कि आज मैं आपसे अगर बात कर रही हूँ तो हमारा राब्ता भी इसी चीज के हवाले से है। इसको खत्म करना तो नहीं हम कह सकते, क्योंकि हमारे बहुत से फायदे हैं इसके साथ, बहुत से लोगों का रोजगार जुड़ा हुआ है इसके साथ। बहुत से, जिस तरह से मैं आपको इस वक्त जो है वो आपको मोटिवेट कर रही हूँ, इस तरह से बहुत सी चीजें हम अच्छी सीखते हैं मोबाइल से। नेट के जरिए हम बहुत ज्यादा लोगों को, दुनिया को, माशरे को, हर चीज को हम जानने लग गए हैं। वो खबरें जो हमें महीनों बाद मिलती थी वो अब हमें
اسی وقت اپڈیٹ کرتے ہیں اور ہمیں ہر چیز کے بارے میں انفارمیشن ملتی ہے. لیکن ناظرین بات وہی آ جاتی ہے کہ ہم نے اس کو استعمال غلط طریقے سے کرنا شروع کر دیا. اس طریقے سے استعمال کرنا شروع کرتی ہے. موبائل بیسیکلی طور پر بڑوں کی ضرورت ہے، جس میں ہم بڑے بچے بھی لگا سکتے ہیں جو پڑھتے ہیں، نیٹ کے ذریعے پڑھتے ہیں، موبائل کے ساتھ ان کے بہت سے کام ہوتے ہیں. لیکن موبائل تو اب چھوٹا آپ 2-2.5 سال کا بچہ بھی لگا لیں تو وہ بھی موبائل کو ایزیلی چلا رہا ہے اور اس میں اپنی پسند کی چیزیں جو ہے دیکھ رہا ہے. ایک تو چھوٹے بچوں کے لیے ویسے ہی نقصان دہ ہے بہت زیادہ. اس میں یہ ہے کہ بچے وقت سے پہلے بڑی چیزیں دیکھتے ہیں جو ان کے لیے بالکل بھی موافق نہیں ہے. دوسرا، جب بچے اس میں کارٹون وغیرہ ہر ٹائم پہ وہی چیز، ہر وقت وہی چیز دماغ پر سوار رکھتے ہیں تو بچوں کا مستقبل اس سے خراب ہوتا ہے، ان کے ذہن خراب ہوتے ہیں. موبائل ہم نے اپنے زندگی میں سہولت کی بجائے ضرورت بنا لی ہے. یہ ضرورت ہے کسی حد تک، لیکن ہم کہہ لیں کہ ہماری یہ زندگی کی ضرورت ہے، زندگی اس کے بغیر نامکمل ہے. تو بہت سے ایسے لوگ میں نے دیکھے جو لوگ موبائل کے بغیر یا پھر نیٹ کے بغیر اپنی زندگی ایزیلی گزار رہے ہیں اور اپنی ضروریات کے کام جو ہے وہ کر رہے ہیں. اب اگر ہم سوشل میڈیا کی بات کر لیتے ہیں تو سوشل میڈیا پر آپ کو پتا ہے کہ ہر طرح کی چیز جو ہے وہ نیا، ہر طرح کا چل رہا ہے ٹرینڈ، ہر طرح کا آپ کو مل جائے گا. لیکن ناظرین، کیا ہمارے بچے بچیوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے، بیٹوں کے لیے یہ چیزیں بہت زیادہ نقصان کا باعث نہیں بن رہی؟ فحاشی بہت عام ہو گئی ہے اور میں نے دیکھا ہے کہ اگر ہم سفر کریں نا، پبلک ٹرانسپورٹ پر اگر سفر کریں تو میں نے بہت سی بچیوں کو دیکھا ہے. لڑکوں کا تو اتنا زیادہ ایشو اس لیے نہیں بنتا کہ مرد جو ہے وہ بہت سی کاموں میں آزاد ہے، اس کو نقصان بھی کم ہے. لیکن ایک عورت ہونے کے حوالے سے اگر لڑکیوں کو دیکھا جائے تو کالج کی لڑکیاں، یونیورسٹی کی لڑکیاں، جو لڑکیاں جاب کر رہی ہیں، وہ ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے. اور اس کو ٹرانسپورٹ میں ہم بیٹھے ہیں، کسی رکشے میں بیٹھ جائیں، کسی ٹیکسی میں بیٹھ جائیں، کسی وین میں بیٹھ جائیں تو لڑکیوں کے ہاتھوں میں موبائل ہے اور ارد گرد سے بے خبر ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں کون کون دیکھ رہا ہے. ان کو کچھ پتہ نہیں، بس وہ اس میں لگی ہوئی ہیں. عورت کو یہ چیز تو بالکل بھی زیب نہیں دیتی. میں نے تو بہت باپردہ، بہت ہی سلجھی ہوئی لڑکیوں کو بھی دیکھا ہے کہ وہ اپنے سفر کے دوران لوگوں کے سامنے موبائل پر بزی ہیں. یہ کوئی ہمارا مسلمان ہونے کا طریقہ نہیں ہے. مسلمان عورت کا طریقہ تو یہ بالکل بھی نہیں ہے. مسلمان عورت تو جب سفر کرتی ہے تو وہ بہت سلجھے طریقے سے سفر کرے، بہت وہ اپنے آپ کو ڈھکا چھپا کر بیٹھے، خاموشی سے بیٹھے، نظریں جھکا کر بیٹھے. اس طرح کا جو کام ہے وہ کم سے کم ہم سفر میں نہ کریں تو بہتر ہے، کیونکہ عورت کوئی چیز سوٹ نہیں کرتی، اچھا نہیں لگتا بندہ اس طرح سے. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر گھر میں آ گئے ہیں تو موبائل کے ساتھ بیزی ہیں، اگر ہم باہر ہیں تو موبائل کے ساتھ بیزی ہیں. ہم کوئی بھی کام جو ہے وہ ڈھنگ سے کرتے نہیں ہیں، کر نہیں پا رہے ہیں موبائل کی وجہ سے. اور جو لوگ اس موبائل میں ہر وقت غرق رہتے ہیں ان کی آئی سائٹ ویک بہت زیادہ ہو رہی ہے. اگر ہم ڈاکٹری لحاظ سے دیکھیں تو کمر کا پرابلم بھی بہت زیادہ جو ہے وہ آج کل بن رہا ہے. اور تجزیے کے مطابق کہ کمر کا پرابلم اس لیے زیادہ بن رہا ہے جو بچے موبائل کو لے کر اس طریقے سے بیٹھ جاتے ہیں اور ان کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے اس کی پوزیشن ایک سی رہتی ہے. 2, 2.5, 3, 4, 5 گھنٹے گزر جاتے ہیں، ہم اسی پوزیشن میں بیٹھے ہیں اور ہماری نظریں جو ہیں وہ موبائل کے اوپر ہیں. تو کیونکہ وہ ایک اس طرح کی لائٹ ہے، فلیش ہماری آنکھوں میں پڑتی ہے جو کہ ہماری آنکھوں کے لیے اس قدر صحیح نہیں ہے، نقصان دہ ہے وہ. پھر ہمیں کمر کے پرابلمز جو ہیں وہ بھی بن رہے ہیں. تو ایک تو یہ ڈاکٹری لحاظ سے نقصان دہ ہے. دوسرا، آج کل کا ماحول اس قدر خراب ہو گیا ہے، بچے وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں موبائل میں جو ان کی عمر سے 20 سال بعد کی وہ چیزیں جو ان کو علم ہونا چاہیے وہ اب ہو رہا ہے. اور موبائل میں آپ کو دنیا کی ہر چیز جو ہے وہ نیٹ کے ذریعے سے مل رہی ہے. اور جب پھر ہم نے اس کو اپنی ضرورت بنا لیا ہے تو پھر کھانے کو ہو یا نہ ہو موبائل کا پیکج جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے، کیونکہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے.
تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہرحال ابھی جو ہے فحاشی جو ہے وہ موبائل کے ذریعے سے کافی تیزی سے پھیل رہی ہے اور پھیلی بھی ہے. تو ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کس طرح سے ہینڈل کر سکتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو ان کی ایج سے پہلے موبائل جو ہے وہ نہ پکڑائیں. ہم بچوں کو موبائل میں اتنا انوالو نہ کریں. میں نے بہت سے لوگوں کا تجزیہ کیا ہے اور بہت افسوس کے ساتھ یہ بات کہہ رہی ہوں کہ بہت سے والدین ایسے ہیں، والدہ ایسی ہیں، والد ایسے ہیں جو بچہ کہنا نہیں مان رہا، ہوم ورک نہیں کر رہا، اسکول نہیں جا رہا، اپنی اکیڈمی میں نہیں جا رہا، یا کوئی اس طرح کا کام جو ہے والدین کہہ رہے ہیں. حتیٰ کہ نماز پڑھنے تک کو اگر کہتے ہیں تو بچوں کا پہلا جو ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ موبائل ہوتی ہے. تو ماں باپ اس کو موبائل کے ذریعے بلیک میل کرتے ہیں کہ تم فلاں کام کر لو تو میں تمہیں موبائل دوں گی، اتنے گھنٹے کے لیے لے لینا اور چاہے جو مرضی دیکھنا. اس کا مطلب تو یہ ہوتا ہے نا کہ چاہے جو مرضی دیکھنا. ایک چھوٹا بچہ ہم اسے موبائل دے کے فری ہو جاتے ہیں، وہ اس میں کچھ بھی دیکھ رہا ہے، تو یہ تو بہت نقصان دہ چیزیں ہیں. بچے اپنی عمر سے بڑی باتیں کرنے لگے ہیں، بڑے کام کرنے لگے ہیں. ہم اپنی نسل کو تباہ کر رہے ہیں، ہم اپنی آخرت کو تباہ کر رہے ہیں، اور ہم اپنی دنیا جو ہے وہ بھی تباہ کر رہے ہیں اس طرح سے. میرا یہ آپ کو کہنے کا مقصد ہے کہ پلیز آپ کوشش کریں آپ کہ آپ نا بچوں کو موبائل سے دور رکھیں، چھوٹے بچوں کو موبائل سے دور رکھیں. بچے تو وہ بھی پرورش پاتے تھے اور اتنے لائق نکلتے تھے اور اتنے انٹیلیجنٹ بچے ہوتے تھے جب موبائل نہیں تھا. یہ ہماری ضرورت اگر ہوتا ناظرین تو ہمارا شروع سے گزارا نہیں ہوتا. جب موبائل نہیں تھا تو تب کیا تھا؟ دنیا چل رہی تھی، کاروبار چل رہے تھے، بچے پڑھ بھی رہے تھے، بچے پوزیشنیں بھی لیتے تھے. اور سب سے ایک میں نے اور بات جو نوٹ کی ہے اور آپ کو بھی پتا ہوگا اس بارے میں کہ موبائل کا نقصان یہ بھی ہوا ہے کہ جب موبائل نہیں ہوتا تھا تو بیٹھنے کا بہانہ مل جاتا تھا، اتفاق ہوتا تھا، ہر چیز کا آپس میں محبت ہوتی تھی، پیار ہوتا تھا. تو اب وہ چیز نظر نہیں آتی. کیوں نظر نہیں آتی؟ کہ گھر میں جب 3-4 افراد ہیں، بچے اپنا موبائل لے کر بیٹھے ہیں، والدین اپنا موبائل لے کر بیٹھے بزی ہیں. چلو والدین کا یہ ہے کہ والد نے کوئی کام کرنا ہے یا والدہ کا، لیکن بچے جو ہیں وہ آپس میں ان کی محبت پہ بہت اثر پڑا ہے اس چیز سے. کیونکہ محبت ہمیشہ وہاں پیدا ہوتی ہے جہاں پر ہم کوئی چیز شیئر کرتے ہیں. کھانا ہم اکٹھے بیٹھ کے کھاتے ہیں، کچھ عام باتیں کرتے ہیں تو وہ اکٹھے بیٹھ کے کرتے ہیں. اپنا جو کوئی بھی وقت ہے وہ اپنا اکٹھے جب گزارتے ہیں تو وہاں پر محبت بھی جنم لیتی ہے، دوریاں ختم ہوتی ہیں، انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوتی ہے. تو ایک دوسرے کے ساتھ ہم پرابلم شیئر کرتے ہیں تو بہت سے مسائل اس طرح سے حل ہو جاتے تھے. لیکن اب ہر بندہ اپنا موبائل لے کر بیٹھا ہوتا ہے اور اتنی دوریاں آ گئی ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا بعض اوقات کہ دوسرے بندے نے، گھر کے افراد نے کھانا بھی کھایا یا نہیں. تو جب ہم بچوں کو کھانے کے لیے آواز دیتے ہیں، دسترخوان پر بلاتے ہیں، تو بچے اکثر کہہ دیتے ہیں کہ میں موبائل میں بزی ہوں، میرا کھانا ادھر دے دے. آپ بالکل بھی بچوں کو کھانا جو ہے وہ ان کے روم میں مت دیں. اور موبائل میں بزی ہیں تو آپ سختی سے بات کہہ دیں کہ موبائل میں بزی ہیں تو کھانا نہیں ملے گا. اس کی وجہ ایک تو یہ ہے کہ جب ہم بچوں کو اس طرح سے کھانا دیتے ہیں تو ان کی توجہ کھانے پر کام اور موبائل پر زیادہ ہوتی ہے. اس سے تو وہ کھانا جو ہے وہ زود ہضم نہیں ہوتا. وہ کھانا جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ بندے کو لگتا ہی نہیں ہے. اس کے ساتھ صحت کیا بنے گی بچوں کو؟ آج کل آپ بچوں کی صحت دیکھیے، اتنے کمزور اور اتنی ویکنیس ہے بچوں میں کہ بچے اچھے سے بھاگ دوڑ نہیں سکتے، بہت زیادہ پیدل نہیں چل سکتے. ہر بچے کو آپ تیسرے چوتھے بچے کو دیکھ لیں، ہر بچے کو جو ہے وہ چشمہ لگا ہوا ہے، آئی سائٹ ویک ہو رہی ہے بچوں کی. بچے اتنے کمزور ہیں کہ وہ کھیل کود میں دلچسپی نہیں لیتے ہیں کیونکہ ان میں اتنی توانائی نہیں ہے کہ وہ کھیل سکے. تو کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ جو کھاتے ہیں ان کی توجہ اس چیز پر ہوتی نہیں ہے. تو آج کل موبائل ان سب چیزوں میں ہے کہ اس میں بزی ہوتے ہیں. اس میں اگر کام بھی کر رہے ہیں تو اس کو سائڈ پہ رکھ کے پہلے آپ کھانا کھا لیں. اور اگر آپ کوئی فضول چیز دیکھ رہے ہیں، کسی کارٹون میں بزی ہیں، کسی ڈرامے میں بزی ہیں، کسی مووی میں بزی ہیں، تو پھر تو ستیاناش ہو گئی آپ کا. کیونکہ ایک تو ہم برائی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، دوسرا وہ غیر ضروری چیز ہے
जो कि हमें नहीं करनी चाहिए, वो हमारे वक्त का ज़िया है और कुछ भी नहीं है। तो फिर जब हम खाना इस तरीके से खाएंगे तो वो खाना हमें लगेगा कहाँ से, वो हमारी सेहत कहाँ से नजर आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने कहा कि हमारे खाने में बरकत नहीं है, बरकत नहीं होती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप लोग दस्तरखान पर बैठ के खाना खाया करें और इकट्ठे खाना खाया करें, क्योंकि इकट्ठे बैठने से खाने में बरकत होती है और अल्लाह पाक अपनी रहमत नाजिल फरमाता है। तो खाना हमेशा आप दस्तरखान पर बैठ के खाएं। आप खुद भी इस बात का ख्याल रखिए, जब खाने का वक्त हो तो आप कोई भी मसरूफियत है उसको छोड़ दें, मोबाइल के साथ भी कोई भी मसरूफियत उसको छोड़े, वालिद भी वालिदा भी और बच्चों को भी आवाज दें, सब बैठ के मिलके खाना खाएं। खाना जब खा रहे हैं खुशगवार माहौल में खाना खाएं और इजी होके खाएं, आपका जहन किसी और तरफ ना हो, ताकि आप जो खा रहे हैं वो आपके बदन का जुज़्व बदन बनना चाहिए। एक खुशी होती थी कि ईद पे हम अपने दादा अबू के घर जाएंगे, दादी अम्मी से मिलेंगे, नाना अबू के घर जाएंगे, उधर खाला होंगी, मामू होंगे, ईदी मिलती थी, खुशी होती थी एक चीज की। वो चीज आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही है। तो बिजी इतने हम इस मोबाइल में हो गए हैं कि अब हमें ये चीजें जो हैं वो गैर जरूरी लगने लगी है, मोबाइल हमें अहम लगने लगा है। तो आप जब भी कोई खुशी होती है कोशिश ये करें, खासकर ईद पे, कि बच्चों को मोबाइल के साथ बिजी ना होने दें, उनको अपने रिश्तेदारों से मिलाएं, उनको दोस्तों के साथ खेलने दें, दोस्तों से मिलने दें और घर बैठ के अच्छा दिन गुजारें ईद का, ताकि हमें एक दूसरे की खुशी का एहसास हो, एक दूसरे का ख्याल रखें हम इस तरह से। तो ये मोबाइल जो है हमने इसको अपनी जरूरत नहीं, इंतहाई जरूरत बना दी है। तो कोई भी चीज जो है, कोई भी चीज नशे की हद तक जब होती है तो वो हराम हो जाती है। हम किसी भी चीज को जब इस हद तक ले लेते हैं तो फिर वो नुकसान का बायस बनती है। गाड़ी चला रहे हैं, एक हाथ से उसको ड्राइव करें, दूसरे हाथ में मोबाइल है और लगे हुए हैं अपनी जिंदगी की परवाह किए बगैर, कि हम लोगों को इस बात का एहसास नहीं है कि एक मिनट की हमारी जो लफ्ज़ शहद से हम कितना बड़ा नुकसान उठा सकते हैं या किसी का कितना बड़ा नुकसान हम कर सकते हैं। लेकिन मोबाइल में बिजी है। बच्चों के हाथों में मोबाइल खिलौनों की तरह मत दे, उनकी बेस जो है वो गलत तरीके से बन रही है। इस तरीके से मोबाइल और खासकर जब नेट है, नेट पैकेज है या नेट लगा हुआ है आपके, फिर तो आप बच्चों को बिल्कुल भी मोबाइल इस तरह ना पकड़ाएं। आपको क्या पता आप किचन में बिजी हैं, आपका बच्चा क्या देखी जा रहा है। एक 5 साल के बच्चे को आप मोबाइल पकड़ा के चले जाते हैं और आजकल टच तो ये है कि जिधर हाथ लगाया वहां से वो नई से नई चीज खुलती आ रही है। तो बच्चा क्या से क्या देखी जा रहा है, आपको इस बात की खबर है? आप ध्यान देती, आपको सिर्फ ये इस बात का सुकून होता है कि मुझे मेरी जान छूटी हुई है और वो अपना मोबाइल में बिजी है, मैंने उसको कार्टून लगा के दिए हुए हैं और वो बैठा मजे से देख रहा है। जरूरी तो नहीं है कि आपने जो कुछ उसको लगा के दिया वो उसको देख रहा है। हर चीज का जो रास्ता है वो दरमियाना अख्तियार करना चाहिए। कोई चीज भी जो है जरूरत से ज्यादा जब हो जाती है तो वो नुकसान का बायस बनती है। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लीज सब्सक्राइब करें, मुझे आपकी सब्सक्राइब की जरूरत है। तो प्लीज मेरी इतनी सी हेल्प कर दें, ये भी आपके लिए सदका जारी है। तो अगली बार मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।